अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नोवा नाइट्स। कैसे आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस नोवेल को स्टार्ट करने से पहले जिस टाइम अभी तक मेरा चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो कहाँ नहीं लाइक सब्सक्राइब मेरा चैनल से प्रेस द बेल आइकन। चैनल स्टार्ट करते हैं। उससे घर वापस आए 2 दिन हुए थे, मगर उन 2 दिनों में ही घर में हो रहे शादी के हंगामे और शोर और गुल ने उसे कदरे आजिज़ कर दिया था कि उसे अपने आने पर पछतावा सा होने लगा था। अभी अभी सर में होने वाली शदीद दर्द के बायस वो अरीबा से चाय का कहने उसके कमरे की तरफ आया तो वहाँ हरीम को देखकर मायूस हुई उसे वापस पलटने को था कि हरीम ने उसे देख लिया। सलार भाई उसने जल्दी से उसको पुकारा तो ठहर कर उसे देखने लगा। कोई काम था आपको? खुद पर जमी उसकी नज़रें महसूस करके उसने पूछा। हाँ, मैं अरीबा से चाय का कहने आया था। अरे तो मैं बना देती हूँ ना। आप तो बिना बताए ही पलटने लगे थे। हरीम ने उसे ये सुनते ही कपड़ों का ढेर एक तरफ किया जो इस्त्री कर रही थी और प्लग निकाल लिया। वो चाहती थी सरार इतना बातकल्लुफ़ और रिजर्व इंसान है कि अपने घर में भी चंद एक को छोड़कर किसी से फरमाइश नहीं कर सकता। अब अपनी बहन और माँ से नहीं कह सकता तो बिना चाय के रह लेगा, मगर किसी और से कहेगा नहीं। ठीक है, मैं अपने कमरे में हूँ, वो बताकर निकल गया। और थोड़ी देर बाद जब वो राइटिंग टेबल पर के सामने खड़ा डायरी की सिफात पलट रहा था, हल्की सी दस्तक देकर वो अंदर दाखिल हुई। उसने चौंक कर देखा। बाबा की तबीयत अब कैसी है? वो चाय टेबल पर रखकर पलट रही थी जब उसकी भारी गंभीर आवाज़ उस बोझल सी फिजा में उभरी। वो अपने बाप की तबीयत उससे पूछ रहा था। उसका मतलब था वो अभी तक उनसे नहीं मिला था। हरीम ने वह मुश्किल अपनी हैरत चेहरे पर झलकने से रोकी। ठीक है, वो दो लफ्ज़ों में जवाब देकर वो दरवाजे की तरफ बढ़ना चाह रही थी कि उसने अगला सवाल दाग दिया। अस्पताल से कब डिस्चार्ज हुए? 3 दिन पहले। वैसे अब वो बिल्कुल ठीक हैं और उन्होंने शादी के इंतजामात में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। वो उसे बताना चाहती थी कि वो ताया जी की तरफ से किसी तशवीश का शिकार हो ना किसी किस्म के एहसास से जुर्म का हूँ। उसने हंकारा भरा। क्या वो इस वक्त अपने कमरे में होंगे? वो अपनी रिस्ट वॉच देख रहा था। हाँ, यकीनन। उसने सर इस बात में हिलाया। डॉक्टर से उन्हें ज़्यादा चलने फिरने से मना किया है, इसलिए वो जब अस्पताल से आए हैं उस वक़्त आराम ज़रूर करते हैं। फारिग की रुखसती कब है? सारा शायद पूरा सालाना माह तैयार करके बैठा था। इसे कतई गैर मुतल्लिक सवाल पर हरीम को एक बार हैरान होना पड़ा। कल? ठीक है, तुम जा सकती हो, उसने सपाट लहजे में कहा, आम से अल्फाज में, मगर हरीम को उसका अंदाज़ गेट आउट कहता महसूस हुआ था और वो फ़ौरन ही एक लम्हे की ताख़ीर किए बिना बाहर निकल गई थी। फारिया, तुम ठीक से तो बैठी हो ना? तकिया दूँ तुम्हें? ये कमरा फारिया का था और वो इस वक्त अपनी मेहंदी लगवाती कज़न्स के बीच बैठी थी। माइयों की जर्द चौड़े में मलबूस, कुछ उदास और मसल सी उसके सवालों पर नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, बस चाय पिला दो, मुझे सर में दर्द हो रहा है। अच्छा ठीक है, मैं अभी किसी से कहती हूँ। तुम ये तकिया लो और टेक लगा कर बैठ जाओ। और हानिया, ये मेहंदी कोहनियों तक लगाने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी उसके ब्राइडल ड्रेस की आस्तीनें फुल हैं। फारिया की पुश के पीछे तकिया रखते हुए अरीबा ने हानिया को ताकीद की थी। आज मेहंदी थी, मगर कोई ग्रैंड फंक्शन नहीं था। 2 दिन की तकरीबात पर मुश्तमिल ये शादी बहुत सादगी से की जा रही थी। उनके यहाँ वैसे भी लड़की की शादी पर ज़्यादा धूम धड़का करने का रिवाज नहीं था। बस आज और कल का दिन लड़के वालों की तरफ से वलीमा 2 दिन बाद था। तो आप यहाँ हैं और मैं आपको पूरे घर में ढूंढ रहा हूँ। अब भी ना कमाल है। अरे भाई भाभी, जो जो उसी लम्हे कमरे में दाखिल हुआ था लम्हे कमरे में दाखिल हुआ था। रीबा पर नज़र पड़ते ही लहजे में शरारत से घुली। उसका नाम एक ख़ास अंदाज में लेते हुए वो सोफे पर पड़ा कपड़ों को ढेर बनाते हुए अबराज बनवा। क्या क्या कहा तुमने? अरीबा भाभी, चेहरे पर क्लींजिंग करती एक तरफ बैठी उसकी कज़न चौंकी। अपने कानों की सफाई करवा लो। मैं हैरान हुआ था कि अरीबा भी यहाँ है। उसने फ़ौरन पैंतरा बदला। रीबा मुड़कर उसे घूरने लगी। बकवास करने की तुम्हारी आदत जाएगी नहीं। क्यों अगर तुम बैठ गए हो लड़कियों के पीछे निकले यहाँ से, वरना अभी चच्ची को बुलाती हूँ। उसे गुस्सा आया था। कुछ अर्से पहले तक जो जवाद उसकी ऐसी हल्की फुल्की छेड़छाड़ पर उसकी गुलाबी रंगत लो देने लगती थी, मगर अब आंखों से इस्तराब मतरश हो जाता था। चला जाता हूँ भाई, धमकियाँ देने की क्या ज़रूरत है? उसने मसनूई खुफकी से मुंह फिराया। मैं तो ये कहने आया था कि मैंने अपना कुर्ता शलवार का सूट आपको दिया था, मगर आप अगर प्रेस कर दिया है तो दे दें। अरे वाह, अरे वो याद आते ही अरीबा ने बेख्तियार माथे पर हाथ मारा। वो तो मैंने हरीम को दिया था, शायद उसने अभी तक प्रेस नहीं किया। रुको, मैं देखती हूँ। वो तेज़ी से बाहर की जानिब लपकी। लो, ये तो हद हो गई, ये तो हद ही हो गई। जवाब झल्ला कर रहा है क्या? सब्र करो बच्चे, अभी तो पूरी शाम पड़ी है। मेहंदी लगाने में मसरूफ़ हानिया ने शरारत अमीज़ अंदाज में सब्र की तलकीन की तो लड़कियों की दबी दबी हंसी गूंज उठी। शट! वो पाँव पटकता
शिट, वो पाउंड पटकता बाहर निकल गया। अरीबा हरीम को देखने आई थी, मगर कमरे के दरवाजे पर ही फरहाद को उस्तादा देख कर उसके कदम थम गए। वो बाहर आते आते शायद कोई बात करने को रुका था। नेवी ब्लू शलवार कमीज़ में मलबूस हल्की बड़ी हुई शेव और अपनी बोझल बेटों वाली गहरी आंखों में सुर्खी लिए वो बहुत थका हुआ दिखाई दे रहा था। उस पर पड़ने वाली एक नज़र ही उसके वजूद का इस्तेमाल समेट कर लाई है थी। वो अरीबा को सरतान पा निढाल कर गई थी। उसका दिल चाह गया जिस तरह उसकी आंखें उसका एक एक नक्श चुराकर दिल पर सबत करती हैं, उसी तरह वो उसकी थकन फिर चरा ले। वो उस पर एक सरसरी सी निगाह डालकर उसके पास से गुजर गया था, मगर इसका एक निगाह में भी अरीबा को जो अजनबियत, जो सर्द महरी महसूस हुई थी, उसने उसे फ्रीज़ करके रख दिया था। वो बड़ी मुश्किल से खुद को कंपोज करके हरीम के पास आई थी। तुमने जवाद के कपड़े इस्त्री कर दिए? नहीं, अभी कर रही हूँ। ये तुम्हें क्या हुआ है? उसकी सूरत देखकर वो चौंकी। बस ऐसे ही, तबीयत ठीक नहीं है कुछ। उसने अपने अधखुले बालों को समेटा। तबीयत तो आज किसी की भी ठीक नहीं है। फरहाद भाई को देखा तुमने? पेन किलर्स लेने आए थे। उनके ज़िम्मे अभी बहुत से काम है और वो आराम करने की आशी नहीं कर सकते। हरीम मुस्कुराते हुए बता रही थी। उसे अपने हल्क में फंदा सा रखता महसूस हुआ। उससे अपने आंसू छुपाने का वो कमरे में बिखरा फैला हुआ समेटने लगी। ये शादी भी किसी झमेले से कम नहीं होती। ये हमारे घर की पहली शादी है और वो भी लड़की की। फिर भी सबका ये हाल है, तो जब इतने सारे लड़कों की शादियाँ होंगी तो अब क्या होगा? मुझे तो अभी से ही सोचकर वहशत हो रही है। सदा की आदम बेजार हरीम को अभी से फिक्र होने लगी थी। फारिया के लिए चाय बनाने चाह रही हूँ, तुम पियोगी? जवाद का इस्त्री शुदा सूट हैंगर में लगाते हुए अरीबा उसे पूछने लगी। नहीं, अभी सलार भाई के लिए चाय बनाते हुए मैंने अपने लिए एक कप चाय निकाल ली थी, उसने बताया। वो मुझसे सैयद आयाची के बारे में पूछ रहे थे, शायद अभी गए हों। उनसे मिलने उसका अंदाज सिरसरी सा था। वो जाते जाते पलट आई। क्या वाकई क्या कह रहे थे तुमसे? नहीं कि उनकी तबीयत अब कैसी है, वो घर पर है या नहीं? ओह, उसने इस तरह से पेशानी मसली। खुदा करे सब खैर रहे। मैं नहीं जानती कि वो इस शादी के ख़त्म होने तक उनसे मिलते क्यों? तुम ऐसा क्यों चाहती थी? हरीम ने ताज्जुब से उसे देखा। जानती तो हो तुम सलार भाई के लिए पापा का गुस्सा, नाराज़गी, और भाई भी तो ऐसे ही हैं। अपनी कहने पर आते हैं तो फिर कोई लिहाज नहीं करते। कुछ दिन पहले का वो हुआ हंगामा दोबारा हुआ इस शादी वाले घर में तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। वो परेशानी से कह रही थी। हरीम को भी एहसास हुआ मामले की संगीनी का। ये तो मैंने सोचा ही नहीं। और बड़बड़ाई। इतने सारे मसलों के बीच ये एक और टेंशन। मैं तो आज आ गई हूँ, थके हुए लहजे में कहते हुए उसके चेहरे पर तफक्कर नुमाया था। हरीम सिर्फ उसे देख कर रह गई। सरार साजिद तायाची के बड़े साहबजादे थे और थे भी बिल्कुल उन्हीं की तरह, ना सिर्फ शख्सियत में बल्कि मजाज और आदतों अतवार में भी कुछ ज़िद्दी, कुछ हाकमियत पसंद और हद से ज़्यादा परफेक्शनिस्ट। अपने बाबा के तो वो सबसे चहेते बेटे थे। अपने हर काम में, हर फैसले में किसी को शामिल करने का ना करते, ना सलार का मशवरा ज़रूर लेते थे। और सलार भी अगर किसी को सबसे ज़्यादा मानते थे तो वो बाबा ही थे। मगर मसला सारा इस वक्त शुरू हुआ जब घर में वासे चाची की बेटी फारिया के रिश्ते की बात चलने लगी। बाबा उसे बहू बनाने के ख्वाहिशमंद थे और उन्हें यकीन था कि सलार भी उसके फैसले से इज्जत करेगा। वैसे भी फारिया में ऐसी कोई ख़राबी नहीं थी कि कोई भी सी होश इंसान उसे ठिकराने की बेवकूफ़ी करता। बेहद खूबसूरत, समझदार और पढ़ी लिखी फारिया सलार के साथ घर में पली बढ़ी थी। सलार के इनकार की कोई वजह नहीं थी। सलार पर अंधे भरोसे के साथ उन्होंने छोटे भाई से बात भी कर ली और सलार को तब बताया जब वो अपने पे ये रिश्ता पक्का कर चुके थे। सलार बहुत ही गहरा और मुतहम्मिल मिजाज इंसान था। बड़ी बात पर भी वो अपने साथ कंट्रोल में रखता था और इतना पुरसकून रहता था जैसे कुछ हुआ ही ना हो। इस दिन भी उसने अपना तासरात और ख्याल का इजहार सिर्फ एक जुमले में किया था। मुझे इस रिश्ते से इनकार है, साफ इनकार। बाबा साकत और जामत होकर रह गए। उन्हें यकीन नहीं आया तक उनका लाडला बेटा उनके मान और भरोसे को इस तरह भी उनके मुँह पर मार सकता है। ये सिर्फ एक जुमला नहीं था जो सलार के मुँह से निकला था। ये उसकी आखिरी और हतमी फैसला था जो उसने सुनाया था। इतना तो वो जानते ही थे अपने बेटे को कि वो कभी वक्ती जज्बातियत के तहत कोई बात नहीं कहता। वो बिना सोचे समझे कभी नहीं बोलता और जब कुछ बोलता है तो फिर कभी उससे पीछे नहीं हटता। वो उसे ऐसे कैसे माफ़ कर देते जिसने उन्हें अपने छोटे भाई से नजरें मिलाने के लायक नहीं छोड़ा था। उनकी इज्जत दो कौड़ी की कर दी थी। उन्होंने फारिया से शादी ना करने की सूरत में उसे आग करने की धमकी दे दी थी। ऐसा वो सिर्फ अपनी अना को कायम रखने के लिए कर रहे थे, वरना वासिया चाचा ने सलार के इनकार को सुनते ही फारिया की बात अपने दोस्त के बेटे से तय कर दी थी। वैसे भी वो बहुत समझदार और सुलझे हुए इंसान थे। ज़बरदस्ती के बांधे गए रिश्तों के कायल नहीं थे, मगर ये बात वो अपने बड़े भाई को समझा नहीं
सके थे। इधर सलार भी उन्हीं का बेटा था। उनकी धमकी में तो उन्हें नहीं आया, मगर कुछ दिनों के लिए घर से दूरी ज़रूर इख्तियार कर ली थी और वह शदद रह गए। उसी दौरान फारिया की शादी की तारीख भी तय हो गई। उसकी इजाज़त खुद उन्होंने भी वासिया चाची को दी थी। अब जब वो उनसे पूछने के लिए आए थे, मगर खुद वो अंदर ही अंदर घुल रहे थे। ऐसे ही एक दिन उनकी तबीयत ज़्यादा बिगड़ गई और उन्हें अस्पताल पहुंचा दिया गया। सरार उन्हें देखने अस्पताल आया था, मगर वो उससे मिले नहीं। उनके डिस्चार्ज होकर आने के बाद वो भी वापस आ गया था। बाबा की हालत बिगड़ने के बाद अब उसे कुछ शर्मिंदगी से होने लगी थी। ऐसा नहीं था कि फारिया उसे नापसंद थी या उसकी ज़िंदगी में कोई और था, मगर सच तो ये था कि उसने कभी फारिया के बारे में इस तरह से सोचा भी नहीं था। और फिर सोच विचार के बाद उसका फ़ैसला मुख्तलिफ हो सकता था। अगर हम सी सूरत हाल में रिश्ता तय करने से पहले बाबा एक बार उससे पूछ लेते। उसके इनकार की एक बड़ी वजह उसका अंदरूनी इश्ताल भी था कि क्यों उससे पूछे बगैर उसकी ज़िंदगी का एक अहम फ़ैसला कर लिया गया है। अब वो घर तो आ गया था, मगर मस्तरब बेचैन और परेशानी की सी कैफियत में था। उसे यही समझ नहीं आ रहा था कि हमेशा फरमाबरदारी से उनका हर काम बचा लाते हुए अचानक से उनकी इतनी बड़ी नाफरमानी करने के बाद वो उन्हें कैसे राज़ी कर सकता है। मैं जानता हूँ बाबा, आप मुझसे बहुत नाराज़ हैं और आपकी नाराज़गी बचा भी है। मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि आपकी बात इस तरह रद्द कर दूँगा, और मैं कभी ऐसा ना करता अगर ये फ़ैसला मेरी ज़िंदगी का होना होता। ये कोई 1-2 दिन की बात नहीं थी बाबा, सारी उम्र का मामला था, उसकी भी और मेरी भी। मैं कैसे इस रिश्ते के लिए हाँ कह देता जिसके लिए मेरे ज़हन और दिल बिल्कुल भी राज़ी नहीं था। वो उस वक़्त उनके सामने बैठा था, सच को झुकाए धीमे मगर मजबूत लहजे में अपना मौक़िफ़ बयान करते हुए। मैंने फारिया के लिए कभी उस तरह नहीं सोचा। वो बहुत अच्छी है, मगर अपनी पूरी ज़िंदगी किसी के साथ गुजारने की मेरी अपनी कुछ तरजीहात हैं। ऐसे इन अनचाहे रिश्ते में बंधकर मैं अपनी और उसकी ज़िंदगी आज़ाब नहीं करना चाहता, इसलिए मैंने इनकार किया। हाँ, मैंने कुछ गलत नहीं किया बाबा, फिर भी मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। आपकी गुफ्तगू मेरे लिए इंतहाई तकलीफ है। प्लीज़ मेरी बात समझने की कोशिश करें। उसके लहजे में बेबसी और डर आई थी। वो बैकग्राउंड से टेक लगाए नज़रें किसी गैर मरई नुक्ते पर समाये बैठे थे। उससे की बात ख़त्म होने पर उसकी तरफ देखने लगे। तो तुम वाकई मेरी नाराज़गी ख़त्म करना चाहते हो, ये जानने के बावजूद कि तुम जो किया है वो मेरे नज़दीक किसी भी तौर पर काबिल माफ़ी नहीं है। वो सपाट नज़रों से देखते हुए कह रहे थे। उसने नफ़ी में सर हिलाया। नहीं बाबा, ऐसा आपको लगता है? मेरा जुर्म इतना भी बड़ा नहीं है कि माफ़ ना किया जा सके। फिर भी मैं चाहता हूँ, उसने कहते कहते ज़रा तौक़ुफ़ किया। मैं वाकई चाहता हूँ आप मुझे माफ़ कर दें। मेरे इस दुनिया में आपसे बढ़कर कोई नहीं है। मैं बहुत मुश्किल में हूँ बाबा। वो खामोशी से उसे देख रहे थे, जांचने वाली नज़रों से, गोया उसकी जज्बाती कैफियत की सच्चाई पर रखना चाह रहे थे। मैं तुम्हें माफ़ कर दूँगा सलार, मैं अपनी नाराज़गी ख़त्म करूँगा, उन्होंने कहा था। वो सर उठाकर बेयकीनी से उन्हें देखने लगे। उनका अंदाज़ बेहद सर्द था, मगर उनके अल्फाज हरीम से शादी कर लो अपने अगले जुमले से उसे झंझोड़ते हुए वो बेख्तियार अपनी जगह से उठा था। ये आप क्या कह रहे हैं बाबा? उसे लगा उसे सुनने में कुछ गलती हुई है। ये मेरी नाराज़गी ख़त्म करने की आखिरी और कतई शर्त है। उसके रद्द-ए-अमल से बेनियाज़ थे। 2 टोक लहजे में कहते हुए उसके सामने आ खड़े हुए। अच्छी तरह सोच कर जवाब देना। मुझे कोई जल्दी नहीं है कोई भी फ़ैसला करने से। ये पहले ये बात ज़रूर ज़हन में रखना कि इस बार घर छोड़कर जाने का फ़ैसला तुम्हारा था, अगली बार मेरा होगा। मैं नहीं देखना चाहूँगा अपने किसी नाफरमान औलाद को अपनी नज़रों के सामने। अब तुम मेरी शर्त मानते हो या फिर मेरा हमेशा के लिए इस घर और इस घर वालों से दूर रहना चाहते हो? ये तुम पर मुनहसर है। उन्होंने उसे बिल्कुल इसी तरह हैरान कर दिया था जिस तरह कुछ दिनों पहले सरार ने उन्हें किया था। वो कुछ नहीं कह पाया। ज़ुबान तंग हो गई थी, ज़हन और दिल आंधियों की ज़र्द में थे। वो उनके कमरे से निकल आया कि अब मज़ीद ठहरे रहने की उसकी हालत ही नहीं रही थी। हरीम, यहाँ देखो मेरी तरफ। वो लिपस्टिक के शेड्स चेक कर रही थी। अरीबा की आवाज़ पर उसे देखने लगी। मैं कैसी लग रही हूँ? वो नर्वस अंदाज में पूछ रही थी। हरीम ने सर तापा उसका चाल लिया। रेड कलर की पेशवास में चूड़ी तार पजामा बड़े से दुपट्टे के साथ वो उसे लम्हे वाकई गजब ढा रही थी। तुम्हें तो अच्छी तरह पता होता है कि तुम किस लम्हे कैसी लग रही होती। ये बात पूछने के लिए तुमने कभी आने को भी जहमत नहीं दी, फिर मुझसे पूछने का ख्याल क्यों आ गया? हरीम ने कुछ तंजिया भरे लहजे में कहा था। मेरी तारीफ़ नहीं कर सकती तो ताने भी मत दो। वो खफा हो गई। ठीक है, नहीं देती। अब मुझे तैयार होने दो, बारात के आने में कुछ ही देर है और मैं अम्मी से अपनी शामत नहीं बनवाना चाहती। हरीम ने गोया उसे बाहर जाने के लिए कहा था। तुम कितनी खुदगर्ज हो हरीम, तुम्हें मेरा ज़रा एहसास नहीं। अरे क्या कर दिया मैंने? हक्का बक्का सी होगी उसकी रोनी सूरत देखकर। अब क्या मैं तैयार भी ना हूँ? मेरे कहने का मतलब था कि तुम इतनी खूबसूरत लग रही हो कि तुम्हें किसी तारीफ़ी सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं। सच। उसकी खूबसूरत आंखों में आंसू देखकर हरीम ने जल्दी से उसकी तारीफ़ की। उसे हैरत हो रही थी कि अरीबा कभी अपनी तारीफ़ सुनने के लिए इतनी जज्बाती नहीं हुई थी। वो चंद लम्हे होंठ करती रही, फिर बिगी आवाज़ में बोली, मैंने तुम्हें परेशान कर दिया। आई एम सॉरी। नहीं, परेशान तो मुझे तुम लग रही हो। मैं जानती हूँ तुम ये बात पूछने के लिए यहाँ नहीं आई थी। तुम्हारे दिल में कोई और बात है, बताओ मुझे। हरीम
حریم اس کی کیفیت کچھ کچھ سمجھ گئی تھی، اس لیے پاس آ کر نرم لہجے سے میں دریافت کیا اور اس کے آنسو بہہ نکلے اس کے اس ہمدردانہ انداز پر۔ حریم وہ فرحاد امڑ آنے والے بے تحاشا آنسوں کے سبب اس نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ فرحاد بھائی نے کچھ کہا ہے تم سے؟ حریم کو حیرت کا جھٹکا لگا، سن کر اریبہ کو نفی میں سر ہلانے لگی۔ میں تو چاہتی ہوں کہ وہ مجھ سے کچھ کہیں، بھلے ہی مجھ پر ناراض ہو، غصہ ہو، مجھ پر چلائیں، مجھے برا بھلا کہیں، مگر حریم وہ تو مجھے ایک نظر دیکھتے ہی نہیں ہے۔ میں کیا کروں حریم، میں کیا کروں؟ وہ رو پڑی تھی۔ حریم ایک گہری سانس لے کر رہے گی۔ میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ فرحاد بھائی تو ایسے ہی ہیں، سب جانتے ہیں ان کے مزاج، اور تم بھی اچھی طرح جانتی ہو تھی نا، حریم نے جھپتے ہوئے لہجے میں کہا۔ تو اس نے نظر چرائی تھی۔ پھر بھی تم نے اپنی من مانی کی اور اب رو بھی رہی ہو، تمہیں تو اس کے لیے تیار رہنا چاہیے تھا۔ اریبہ تھکے تھکے سے انداز میں کرسی پر بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر پہلے کیے میک اپ کو آنسو پیڑ سے دھونے لگے تھے۔ مجھے لگتا ہے مجھ سے اتنا پیار کرتے ہیں کہ وہ کبھی مجھ سے اس طرح ناراض رہ ہی نہیں سکتے، وہ کبھی مجھ سے نفرت نہیں کر سکتے، مگر اب مجھے احساس ہو رہا ہے کہ میں غلط تھی۔ ان کے لیے تو سب سے بڑھ کر ان کی انا ہے، میں تو بہت بعد میں آتی ہوں۔ تم ان کے جذبات پر رکھ رہی تھی اریبہ، اور انہیں تمہارے پیار پر مان تھا، نہ تم نے ان کا مان رکھا اور نہ ہی اب وہ تمہیں معاف کر پا رہے ہیں۔ بہتر ہوگا تم سب کچھ وقت پر چھوڑ دو، شاید وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ تمہارے لیے ان کی ناراضگی ختم ہو جائے۔ اسے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی۔ اریبہ نے چونک کر اسے دیکھا، پھر کہنے لگی، مجھے تو ریزائن کیے ہوئے بھی 1 مہینہ ہو گیا ہونے کو آ رہا ہے۔ میرا خیال تھا کہ جب انہیں پتہ چلے گا کہ میں نوکری چھوڑ چکی ہوں تو مجھے معاف کر دیں گے، مگر کیا تم ان سے معافی مانگنے گئی تھی؟ حریم نے اس کی بات کاٹ کر پوچھا۔ وہ چپ سی رہ گئی، پھر کچھ دیر بعد دھیرے سے کہا، میری ہمت نہیں ہوئی، کیا میں جاؤں ان سے معافی مانگنے؟ اس نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ پتہ نہیں کیا کہوں؟ وہ الجھ کر انگلیاں چٹاکنے لگی۔ فرحاد کے مزاج کا تو اسے بھی صحیح طرح اندازہ نہیں تھا۔ اس کا رعب اتنا زیادہ تھا کہ حریم نے کبھی اس کے سامنے اونچی آواز سے بات تک نہیں کی تھی۔ اریبہ سے 2 سال چھوٹی ہونے کے باوجود حریم کی اس سے بہت اچھی دوستی تھی، مگر 8 سال بڑے بے حد سنجیدہ مزاج اور کم گو سے فرحاد بھائی کے بارے میں وہ کوئی بھی بات دعوے سے نہیں کہہ سکتی تھی۔ 10 منٹ میں ہال کے لیے نکل رہے ہیں، اگر تب تک آپ دونوں باہر نہیں نکلی تو پھر کوئی شکوہ مت کیجیے گا، سعاد نے کمرے میں جھانکتے ہوئے جتنی بلند آواز میں کہا۔ وہ دونوں ہی اچھل پڑی۔ اریبہ نے منہ پھیر کر اپنا بھیگا چہرہ چھپایا۔ اچھا ٹھیک ہے، ہم بس آ رہے ہیں۔ حریم اسے روانہ کر کے اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ اٹھو اریبہ، چھوڑو یہ باتیں، فاریہ ویٹ کر رہی ہوگی، ہمیں اس وقت اس کے پاس آنا چاہیے نا، رسان سے کہتے ہوئے اس نے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ وہ ان سوچوں سے دامن چھڑاتے ہوئے اپنا ایک گہری سانس لے کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ بے حد خوبصورت اور نرم و نازک سی اریبہ کو اس نے ہمیشہ اپنی بھابھی کے روپ میں دیکھا تھا، اور سب سے زیادہ خوشی اسے تب ہوئی تھی کہ جب اریبہ کو دیکھتے وہ اپنے اکھڑا اور غصے سے فرحاد بھائی کی آنکھوں میں دیے جلتے دیکھتی تھی، ورنہ تو اسے یہی لگتا تھا کہ فرحاد بھائی جیسے سخت مزاج انسان کو پیار اور محبت جیسی چیزوں سے آشنائی ہی نہیں تھی۔ ابھی باضابطہ اعلان نہیں ہوا تھا، مگر بڑوں کے درمیان ان کی بات بہت پہلے طے ہو چکی تھی۔ اس معاملے میں اریبہ خود کو خوش قسمت جانتی تھی، مگر محبت یک طرفہ ہو یا رسائی سے بہت دور ہو تو زندگی میں کسی اور دوسرے روگ کی گنجائش نہیں رہتی، مگر وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ جس طرح وہ اس سے عشق کے پور ڈوبی ہوئی ہے، وہ بھی اس کے لیے اپنے ساتھ بھلا دینے کا جذبہ رکھتا ہے۔ اس نے کبھی لفظوں میں اس بات کا اظہار نہیں کیا تھا، مگر بے خیالی میں اس پر اٹھتی اس کی نگاہ بے اختیاری میں پکارا گیا اس کا نام۔ اریبہ کو اقرار کی ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی، سب کچھ اس طرح چلتا رہتا تھا، مگر پھر اچانک ہی ان کی اس خاموش محبت میں تلاطم برپا ہوا تھا۔ جب اریبہ M.Com کرنے کے بعد ایک بینک میں جاب کرنا چاہ رہی تھی، تایا جی کی اکلوتی بیٹی کی خوشی میں خوش تھے سرار اور عدیل کو بھی کوئی اعتراض نہیں تھا، مگر فرحاد نے سنتے ہی کافی شدید ری ایکشن دیا تھا، تم یہ جاب نہیں کرو گی۔ ایک شام جب وہ اسے چائے دینے آئی تھی، وہ اس کے سامنے اکھڑا ہوا انتہائی خراب تیوروں کے ساتھ، اس کے ہاتھ پیر کانپنے لگے۔ اسے تو ایسے بھی فرحاد کے غصے سے بہت ڈر لگتا تھا، اور آج تو اس کی کیفیت ہی کچھ اور تھی۔ تم نے سنا اریبہ میں نے کیا کہا؟ اس کی خاموشی پر اس کا لہجہ مزید تند ہوا۔ مجھے لڑکیوں کا ٹکی کے نوکریوں کے لیے گھر سے نکلنا پسند نہیں، اور تمہارا تو بالکل بھی نہیں۔ کس چیز کی کمی ہے تمہیں ایسی کون سی ضرورت ہے تمہارا جو پوری نہیں ہو رہی؟ بات ضرورت کی نہیں ہے فرحاد، یہ میرا شوق ہے، کپکپاتے لہجے میں اس نے بڑی مشکل سے کہا۔ شوق؟ اسے طنزیہ لہجے میں اترا ہے۔ ایسے اوٹ پٹانگ شوق تم تڑک ہی تو کر دو تو بہتر ہے، مجھے پسند نہیں ہے اریبہ۔ وہ اپنی بات میں بار بار دہراؤں بات تمہارا یہ صبح شام گھر سے نکلنا، مردوں کے درمیان بیٹھ کر کام کرنا، ان کی نظریں سہنا اپنے شوق کی خاطر تم برداشت کر سکتی ہو، مگر میں نہیں۔ آپ دقیانوس ہو رہے ہیں۔ اس نے نہ جانے کہاں سے اس نے اتنی ہمت آ گئی کہ اس نے فرحاد کے منہ پر یہ کہہ دیا۔ اگر میری غیرت مند سوچ کو تم دقیانوس کہتی ہو تو میں دقیانوس ہی صحیح، میری ایک بات کان کھول کر سن لو اریبہ۔ فرحاد نے اس کے قریب آ کر اسے شانوں سے جکڑا۔ اریبہ کا دل اچھل کر حرکت میں آ گیا۔
तुम्हें शायद अंदाज़ा ना हो, मैं अपनी चीज़ों को लेकर बहुत पॉसेसिव हूँ और तुम पर तो मैं किसी की मेरी नज़र भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसलिए तो मैं तुम अपनी ये बेवकूफ़ाना ज़िद छोड़ दो तो अच्छा होगा। उसके बेहद गहरी धकती बादामी आंखें उसके चेहरे पर जमी थी। अरीबा को अपनी सांसें रुकती महसूस हुई। अगर तुमने जॉब की तो मैं समझूंगा तुम्हारी ज़िंदगी में मैं कहीं नहीं हूँ। तुम्हारे लिए सिर्फ मैं तुम्हारी अपनी ज़ात अहम हमें सिर्फ तुम्हारी अपनी ज़ात अहम है, फिर अहम है, फिर मैं नहीं आऊँगा तुम्हारे किसी भी मामले के बीच। और अरीबा हैरान सी उसे देख रही थी। फरहाद ने अपने हाथों उसके शानों से हटा लिए। दूसरे ही पल वो भाग कर उसके कमरे से निकल गई थी। और पूरे हफ्ते शदीद कशमकश में मुब्तला रहने के बाद जब अरीबा ने ऑफिस में पहले दिन जाने के लिए कपड़े प्रेस करने के लिए निकाले, हरीम हैरत और तासुब से उसे देखती रहेगी। तुम जा रही हो? अरीबा भाई की नाम चाहने के बावजूद उसे की नहीं आ रहा। तुम? हाँ मैं जा रही हूँ, वो चपाट लहजे में बोली। और अपने भाई का नाम मेरे सामने ही ना लो तो बेहतर है। उनके फजूल नजरियात, उनकी तंगो जहनीत की वजह से मैं अपना दिल नहीं मार सकती। वैसे भी ये मेरे कैरियर का सवाल है। इस लम्हे अरीबा ने जज्बातीपन की इंतहा कर दी थी। तुम्हारा दिल, तुम्हारा कैरियर और फरहाद भाई की जगह क्या है तुम्हारी ज़िंदगी में? हरीम ने तल्खी से इस्तफसार किया। उसने जवाब नहीं दिया। तुम बहुत पछताओगी अरीबा, मत करो ऐसे। उस पर शानी होने लगी अरीबा के इस अटल अंदाज पर उसे पेशानी हो लगी अरीबा के उस अटल अंदाज पर और कुछ फरहाद के रिएक्शन का सोचकर। दूसरे दिन रात के खाने पर जब ही सभी मौजूद थे, तायाजी ने अरीबा से पूछा था कि उसका ऑफिस पहला दिन कैसा गुजरा। फरहाद उस दिन लेट हो आया था, उसलिए उसे खबर नहीं थी कि वो उसके प्यार उसके मान के कदमों तले रौंद कर जॉब ज्वाइन कर चुकी है। उसी लिए तायाजी के इस सवाल पर उसकी आंखों में जितनी बेयकीनी फैली थी, अरीबा को कुछ हुआ था। और दूसरे ही पल वो कुर्सी धकेलता एक झटके से उठकर खड़ा हुआ। सब ही हैरत से देखने लगे, मगर वो कुछ भी कहे बगैर तूफानी रफ्तार से डाइनिंग एरिया से बाहर निकल गया। और अरीबा को यूँ लगा जैसे वो इसकी ज़िंदगी से भी निकल गया हो। तभी उसे सही मायनों में एहसास हो कि जज्बात में आकर दर हकीकत उसे ये गलती सरजद हो चुकी है। हरीम ने उससे कहा था वो पछताएगी। उसे अंदाज़ा नहीं था कि उस पर यह वक्त इतनी जल्दी आने वाला है। उसे फरहाद जैसे इंसान के दिल को ठेस पहुंचाई थी, जो हर लम्हे में बिला शिद्दत पसंद था, गुस्से में, जिद में, अना में, मोहब्बत में और नफ़रत में भी। और अब हाल ये था कि उसे अपनी एक नज़र देखने का रवाज ना रहा था। उसके अंदाज में अरीबा के लिए इतनी बेगानगी आ गई थी कि उसका हर पल सिलकते हुए नजरने लगा था। वो उस बात के लिए उसे कसूरवार भी नहीं ठहरा सकती थी कि ये सब उसका अपना ही तो किया धरा था, जो अब उसे भुगतना था। अरीबा, क्या कर रही हो तुम? बाहर आकर बैठो ना सबके दरमियान। वो रात के खाने के बाद उठकर फ़ौरन अपने कमरे में चली आई थी। और जब काफ़ी देर तक बाहर नहीं निकली तो हरीम को उसे ढूंढते हुए उसके कमरे तक आना ही पड़ा। मुझे लगा था तो आ जाओगी मगर तुम थोड़ी देर में, इसलिए मैं चाय बनाने भी नहीं उठ रही थी। तेज़ लहजे में कहते हुए वो कुशन गोद में लेकर उसके सामने आ बैठी। तो तुमने चाय भी नहीं बनाई? अरीबा ने हैरान होकर दरियाफ्त किया। नहीं बना तो दी थी, मगर फारिया का फ़ोन आ गया था, इससे बात करने की वजह से थोड़ी ताख़ीर क्या हुई कि सब ने वो सुनाई ही हैं कि अल्मान। फारिया क्या कह रही हो थी? खुश थी तो है? उसने पूछा। बहुत। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आई। हसन भाई बहुत अच्छे हैं, मुझे तो यही बताया है हनीमून पर जाने वाले हैं ना, कि तो कह रही थी शायद कल चक्कर लग जाएगा। और ये तुम्हें क्या हुआ है? कहते कहते उसकी तवज्जो फिर उसे खिंची। कुछ नहीं, बस सर में दर्द था। ज़रा सा वो नाखून कुतरने लगी। हरीम ने बगौर उसका चेहरा देखा। बस करो अरीबा, ये बहाने बहुत पुराना हो गया है, सच सच बताओ क्या हुआ है? मेरी आजकल सिर्फ एक ही टेंशन है और वो तुम भी जानती हो। उसके चेहरे पर फीकी सी मुस्कुराहट भी कर गई। हरीम उसे देखती रह गई। फजूल में खुद को टेंशन दे रही हो अरीबा, मत सोचा करो इतना, कुछ वक्त गुजरने दो, सब ठीक हो जाएगा। कुछ ठीक नहीं होगा, जैसे जैसे वक्त गुजरेगा मेरे लिए उसके जज्बात पर मज़ीद गर्द बैठती चली जाएगी। और फिर एक वक्त ऐसा भी आएगा कि उसके दिल में मेरी कोई जगह बचेगी ही नहीं। उसकी बल्कि भीगने लगी। हरीम ने बेख्तियार उसके हाथ थामे। जितनी नर्म और नाजुक अरीबा खुद भी थी, इतना ही नाजुक और एहसास उसका दिल भी था। तुम कहो तो मैं भाई से बात करूं? तुम में इतनी हिम्मत होगी? अरीबा ने नजरें उठाकर उसे देखा। नहीं होगी, मुझसे भी हिम्मत नहीं है उससे माफ़ी मांगने की। मुझे डर है मुझे कुछ ऐसे न कह दे कि मैं जीने की उम्मीद ही छोड़ दूँ। पागल हो गई हो अरीबा? वो उससे हाथ छुड़ाकर खड़ी हो गई। क्या वो घर पर है? तुम्हें उनसे बात करनी है? हरीम भी घबरा कर उठ खड़ी हुई। मैं छुटकारा चाहती हूँ उस खौफ से, मेरी बर्दाश्त जवाब दे रही है, मुझे इससे बात कर लेनी चाहिए अब। ठीक है, मगर ज़रा ठहर जाओ, अभी वो लाउंज में सबके साथ बैठे हैं, कमरे में जाएं तो चली जाना। हरीम उसका हाथ दबाकर बोली थी। उसने इस बात में सर हिला दिया, पर उसके फरहाद के से बात करने की नौबत ही नहीं आई। कुछ देर इंतजार के बाद वो लाउंज में चली आई थी, जहाँ सरार के अलावा वो सभी मौजूद थे। फरहाद जाने के लिए उठ खड़ा हुआ कि ताया जी, चाचा
چچا جی کے ہمراہ وہاں آ گئے۔ وہ دونوں کافی دیر سے چچا کے کمرے میں کسی گفتگو میں مصروف تھے۔ یہ سب یہی سمجھ رہے تھے کہ معمول کی گپ شپ ہوگی، مگر جب تایا جی نے چچا جی کے شانے پر ہاتھ رکھ کر بڑے پرجوش انداز میں اپنی بات شروع کی تو وہاں موجود سبھی لوگ کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ اریبہ نے ایک نظر فرحات پر ڈالی جس کی پیشانی پر ناراضی اور ناگواری کی سلوٹیں صاف دیکھی جا سکتی ہے۔ اس ہفتے کو باقاعدہ منگنی کی رسم کروا دیں، ادا کر دیں، زیادہ لوگ نہیں ہوں، بس گھر ہی میں ایک چھوٹی سی تقریب رکھ لیتے ہیں۔ مسکراتے ہوئے کہتے تایا جی کے انداز سے لگ نہیں رہا تھا کہ انہوں نے یہ فیصلہ اچانک کیا ہے۔ تب ہی اریبہ کو احساس ہوا کہ صرف وہی بے خبر تھی، اور ورنہ امی چچی ان کے چہرے بھی نارمل تھے، گویا انہیں پہلے سے پتہ تھا۔ اس نے حریم کی تلاش میں نظریں دوڑائیں مگر وہ کہیں بھی نہیں تھی۔ فرحات بنا کچھ کہے انتہائی خراب موڈ کے ساتھ وہاں سے نکلا۔ چچا کے چہرے پر گھبراہٹ پھیل گئی، لگتا ہے اسے اپنی رائے نہ پوچھے جانے پر غصہ ہے۔ تایا جی کے چہرے کی مسکراہٹ پل میں غائب ہو گئی ہوئی تھی۔ وہ فوراً سنجیدہ ہو گئی۔ ہم سے غلطی ہوئی، وہ بڑا بھائی ہے، ہمیں اسے بھی بٹھا کر پوچھ لینا چاہیے تھا۔ کوئی بات نہیں بھائی جان، میں بعد میں خود اس سے بات کر لوں گا، چچا نے تسلی دی تھی۔ یہ کیا بات ہوئی بھلا؟ اس کے پاس سے گزرتے ہوئے جواد کی حیرت اور زیادہ گھبراہٹ اس نے واضح طور پر سن لی۔ کسی کے چہرے پر بھی وہ خوشی نظر نہیں آ رہی تھی جو انہیں ہونی چاہیے تھی، سوائے تایا جی کے۔ وہ کسی ایسے بچے کی طرح خوش نظر آ رہے تھے جس کی کوئی ضد بڑی مشکل سے پوری ہوئی ہو۔ یہ کیا کیا بابا آپ نے؟ وہ بے چین ہو کر وہاں سے نکل آئی۔ فرحاد سے تو بات کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ جس قدر غصے میں وہ لگ رہا تھا، ممکن تھا اسے سننے سے انکار کر دیتا، اور اب تو اس کا ارادہ بھی بدل گیا تھا۔ اس وقت وہ صرف اور صرف سالار کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ وہ بے چینی سے کمرے میں ٹہل رہا تھا۔ دروازے پر ہونے والی ہلکی سی دستک اس پر اس کی طرف دکھا۔ فرحاد ابو دروازے میں کھڑے بغور اسے دیکھ رہے تھے۔ آئیے ابو، اس نے گہری سانس لے کر خود کو نارمل رکھنے کی کوشش کی۔ مجھے بلا لیا ہوتا؟ نہیں، بات مجھ سے کرنی تھی تو آنا بھی مجھے چاہیے تھا۔ بیٹھو، اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے وہ خود بھی آ کر اس پاس رکھی کرسی پر بیٹھ کے۔ میں چاہتا ہوں، میں نے قرض کیا تم سے نہ پوچھ کر۔ لب پھینچے ہوئے قدرے تناؤ کی کسی کیفیت میں اس نے نظریں اٹھا کر انہیں دیکھا۔ اگر آپ مجھ سے پوچھ لیتے تو میں کبھی اس رشتے کے حق میں رائے نہ دیتا، اور شاید اس لیے آپ نے مجھ سے پوچھنے کی زحمت گوارا نہیں کی۔ آپ کو اپنے بھائی کی خوشی زیادہ عزیز ہے، قطع نظر اس بات کہ آپ کی اولاد کیا چاہتی ہے۔ وہ بھرا بیٹھا تھا، عام سے الفاظ میں سخت انداز لیے۔ حریم ایک سیدھی سادھی بچی ہے فرحاد، اس کے لیے وہی مناسب ہوگا جو ہم اس کے لیے بہتر سمجھیں گے۔ ان کے لہجے میں ہلکی سی برہمی در آئی۔ تمہارے اعتراض کی وجہ کیا ہے؟ میں جانتا ہوں، مگر میں بھائی جان کے بے حد مان سے کی گئی اس خواہش کو رد نہیں کر سکتا۔ اس بار وہ سالار کی رضامندی پانے کے بعد ہی میرے پاس یہ درخواست لے کر آئے ہیں۔ مجھے انکار کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی کہ کیا کہوں میں ان سے۔ ایک بار بیٹے نے انہیں مایوس کیا تھا، اس بار میں کر دوں؟ ان کی سنجیدہ سے لہجے میں بے بسی کی آمیزش تھی۔ سالار کو جتنی اچھی طرح میں جانتا ہوں آپ نہیں جانتے، ویسے تو مجھے 100% یقین ہے اس بار بھی تایا جی نے ہی اسے اس رشتے پر حامی بڑھنے کے لیے مجبور کیا ہوگا، مگر بالفرض اس سالار اپنی دلی رضامندی کے ساتھ بھی اگر مجھ سے میری بہن کا ہاتھ مانگتا تو اپنی ایک بہن کے ٹکرائے جانے کے باوجود میں کبھی اسے اپنی دوسری بہن کا ہاتھ نہ دیتا۔ وہ دو ٹوک لہجے میں کہتے ہوئے اس کے چہرے پر چٹانوں کی سکتی تھی۔ وہ اسے دیکھتے رہ گیا، اور اب تو ایسا بھی ہے بھی نہیں۔ وہ اپنی بات مکمل کرنے لگا۔ مجبوری کے اس رشتے میں بند کر وہ حریم کو کیسے خوش رکھ سکتا ہے؟ آپ کو اس پر سوچنے کی ضرورت ہے۔ مجھ سے آپ کو کیا توقع کر رہے ہیں میں نہیں جانتا، لیکن اگر آپ حریم کی زندگی ایک غیر یقینی صورتحال کے حوالے کرتے ہوئے سراج جیسے شخص کے ہاتھ میں اس کا ہاتھ دے دیں گے تو مجھے اس کے سارے معاملے سے الگ پائیے گا۔ وہ ان پر اپنا موقف واضح کرتے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ یہ کیسی ضد ہے فرحاد؟ ان کی آنکھوں میں تحیر کی جگہ اب تعصب میں لے لی تھی۔ یہ ضد نہیں ہے، بڑا بھائی ہونے کی حیثیت سے اپنی بہن کے لیے میری فکر مند سوچ ہے۔ میں صرف حریم کو خوش دیکھنا چاہتا ہوں، اور آپ اپنے بھائی کو۔ ہماری سوچوں کا یہ تضاد ہمیں کبھی اس نقطے پر متفق نہیں کر سکتا، اس لیے یا تو آپ میری بات مانیے یا پھر صرف اپنے من کی کیجیے۔ کیا فضول کی ہانک رہے ہو تمہیں کیا لگتا ہے مجھے حریم کی خوشیوں کی کوئی پرواہ نہیں؟ میں اس کا دشمن ہوں؟ صرف تمہیں اس کی فکر ہے؟ انہیں حقیقتاً غصہ آیا تھا اس کی اس بات پر۔ وہ اب بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ تم بڑے ضرور ہو گئے ہو، مگر اس کا یہ مطلب یہ نہیں کہ میرے فیصلے یوں رد کرنے لگے ہو۔ میں اچھی طرح چاہتا ہوں کہ میرے بچوں کے لیے کیا صحیح ہے اور کیا غلط۔ محض تمہارے انا کے لیے میں اپنی بھائی کا انکار کر کے یہ سب کے نہیں دے سکتا۔ اس کا انداز حتمی تھا، ان کا انداز حتمی تھا۔ وہ سینے پر ہاتھ باندھے لب کاٹتے ہوئے بے بسی سے اسے دیکھتے رہ گئے۔ تو ٹھیک ہے پھر، جب میری رائے کی کوئی اہمیت ہی نہیں تو آپ مجھ سے کہنے کی کیا آئے ہیں؟ جو جی چاہے میں آئے وہ کیجیے، میں کچھ نہیں کہتا، مگر میں آپ کے اس فیصلے میں شامل نہیں ہوں، یہ بات یاد رکھے گا۔ خاموشی سے چند لمحے اسے دیکھتے رہنے کے بعد وہ کافی غصے بھرے انداز میں کمرے سے نکل گئے تھے۔ وہ ایک گہری سانس لے کر رہ گئے۔ اگر تایا جی کے منمانی کی کرنے کی عادت تھی تو ابو کون سا کسی سے کم تھے؟ فرحاد جانتا تھا اگر وہ فیصلہ کر چکے ہیں تو انہیں روکنا ناممکن ہو گیا ہے۔ مبارک ہو آپ کے
کونٹے سے باندھنے کا بندوبست ہو گیا ہے۔ کھڑکی سے ٹیک لگائے اس کی نظریں نیم تاریک لان میں ٹہلتی حریم کے بے چین قدموں پر تھی۔ عدیل کی آواز پر اسے چونکے بغیر اس کی طرف دیکھا۔ کیا آپ کچھ کہیں گے؟ نہیں، ہلکے سے مسکراتے ہوئے عدیل سنگل صوفے پر بیٹھا۔ چچا جی نے کیا کہا؟ وہ سپاٹ لہجے میں پوچھ رہے۔ ظاہر ہے بات پکی ہو گئی ہے، تبھی تو آپ کو مبارکباد دینے آیا ہوں، اس نے قدرے حیرت سے جواب دیا۔ ویسے آپ پوچھیے رستم نکلے بھائی کبھی کچھ محسوس نہیں ہونے دیا۔ اس کے ہونٹوں پر شدید سی مسکراہٹ پھیلی تھی۔ اور کسی نے کچھ کہا؟ اس کی نظر ایک بار پھر چاند کی مدھم سی روشنی میں زیر لباس ملبوس حریم پر ہو گئے۔ فرحات بھائی کچھ زیادہ خوش نہیں ہیں؟ وہ سنجیدہ ہوا بتاتے ہوئے۔ ہونا بھی نہیں چاہیے، سالار دھیرے سے بڑبڑایا۔ اور باقی سب کی کیا رائے ہے؟ باقی سب؟ عدیل نے زیر لب دہرایا۔ آپ صاف لفظ میں کیوں نہیں پوچھ لیتے کہ حریم نے کیا کہا؟ تو بتا دو۔ وہ اس کی طرف مڑا۔ عدیل کی آنکھوں میں لمحے بھر کو حیرت ابھری، پھر وہ کندھے جھٹکتے ہوئے بولا، میرا خیال ہے ابھی اس سے پوچھا ہی نہیں گیا۔ کیا یہ عجیب بات نہیں ہے؟ سالار کا لہجہ چبھتا ہوا تھا۔ پتہ نہیں، مگر حریم کیا کہے گی؟ یقیناً وہ راضی ہوگی۔ عدیل کے انداز میں عجیب طرح کا فخر تھا، جیسے کہہ رہا ہو آپ کو بھلا کون انکار کر سکتا ہے؟ فرحات کیا کہتا ہے؟ انہوں نے کسی کی بات نہیں سنی، بس غصے میں نکل گئے ہیں۔ ہو سکتا ہے چچا نے بعد میں ان سے بات کی ہو، ابھی تو وہ خاموش ہیں، مگر ان کے رویے سے آپ نے بھی اندازہ لگا لیا کتنے اکھڑے سے تھے آج پورا دن۔ سالار نے بے اختیار پیشانی مسلی۔ فرحات کزن اور متوقع سالہ ہونے کے ساتھ ساتھ ان کا بہت اچھا دوست بھی تھا، مگر اب سالار کو لگ رہا تھا جیسے ان کے درمیان بننے والا یہ نیا رشتہ ان کے پہلے اور پرانے تعلق کو پیچھے دھکیل دے گا۔ کسی سوچ میں الجھا وہ بے اختیار اور دروازے کی طرف بڑھا گیا۔ کہیں جا رہے ہیں؟ عدیل اٹھ گیا۔ بابا کے کمرے میں وہ جواب دے کر باہر نکل گیا۔ حریم سو رہی ہوگی، جاگ رہی ہو۔ بڑھے ہوئے دروازے کو دھکیل کر ریبا نے نائٹ بلب کی ہلکی سی روشنی میں اسے کمبل اوڑھے بیڈ پر دراز دیکھا تو دھیرے سے پکارا، جاگ رہی ہوں، آ جاؤ۔ میں دیکھو تو پرسوں رات تو میرے پاس آئی تھی اور اب مجھے تمہارے پاس آنا پڑا ہے۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے اس کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ حریم کے چہرے پر اضطراب نمایاں تھا، پر وہ خاموش رہی۔ خوش نہیں ہو حریم؟ حریمہ نے سنجیدگی سے سوال کیا۔ پتہ نہیں، خوش ہونا چاہیے یا فکر مند۔ وہ مجھ میں کبھی انٹرسٹڈ نہیں رہی، میں جانتی ہوں، اور خود میں نے کب ان کے بارے میں اس طرح سوچا تھا؟ پھر اس رشتے کا مطلب کیا ہے ریبا؟ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کچھ تلخی سے پوچھنے لگی۔ میں نے بھائی سے بات کی ہے، انہوں نے خود بابا کو اپنی رضامندی دی ہے۔ ریبا نے نظریں چکائے دھیمے سے کہا، اور یہ غیر ضروری بات ہے کہ تم نے ایسا نہیں سوچا وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے، پر شادی کسی طوفانی قسم کی عشق کا نتیجہ نہیں ہوتی ہے۔ بعض رشتے دھیرے دھیرے اپنی جگہ بناتے ہیں، جذبے کھلتے ہیں، انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے اور پیار ہو جاتا ہے۔ یہی مناسب بھی ہے۔ انسان ترسائی کی اذیت تو نہیں سہتا، جسے چاہتا ہے وہ دسترس میں ہوتا ہے، بنا کسی خوف اور اندیشے کے۔ ریبا کی گلابی رنگت کسی نامعلوم حدت سے تمتما گئی تھی۔ جھکی پلکوں میں ستارے سے سمٹ آئے تھے۔ ہاں، مگر کبھی کبھی تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ زندگی گزر جاتی ہے، پیار تو دور آشنائی تک نہیں ہو پاتی۔ اور پھر سالار بھائی جیسا شخص معاف کرنا۔ اریبا مجھے تو لگتا ہے میری عمر گزر جائے گی، مگر میں کبھی ان کی گلا بند ذات تسخیر نہیں کر پاؤں گی۔ ایسا نہیں ہے حریم، تم سراسر غلط سوچ رہی ہو۔ سالار بھائی اوپر سے کتنے بھی سخت مزاج نظر آئیں، مگر دل سے بہت اچھے ہیں۔ جذبات کا اظہار نہ کرنا الگ بات ہے اور جذبات نہ رکھنا الگ بات ہے۔ بھائی کی بھی یہی خرابی ہے کہ انہیں ظاہر کرنا نہیں آتا۔ حریم نفی میں سر ہلاتے ہوئے بیڈ سے اتر آئی۔ جانتی ہو ریبا، جب انہوں نے فاریہ سے شادی کے انکار کیا تھا تو مجھے بہت برا لگا تھا، مگر پھر میں نے سوچا یہ ان کی زندگی ہے، ان کی مرضی ہے، اب کسی پر زبردستی اپنے فیصلے مسلط نہیں کیے جا سکتے۔ حالانکہ فاریہ میں کوئی خرابی نہیں تھی، بلکہ وہ ہر طرح سے مجھ سے بڑھ کر رہی تھی۔ تو پھر اب ایسا کیا ہو گیا کہ وہ اپنے ہی فیصلے کی نفی کرنے پر مجبور ہو گئے؟ وہ چبھتے ہوئے لہجے میں استفسار کر رہی تھی۔ اریبا نے کئی لمحے خاموشی کی نظر کر دی۔ فاریہ میں کوئی خرابی نہیں تھی، وہ بہت اچھی ہے، مجھے یقین ہے بھائی کے انکار کی وجہ فاریہ کی خوشی کی کوئی شخصی کمزوری ہرگز نہیں رہی ہوگی، اور اس قسم کی باتوں کی اہمیت دینے والے انسان میں ہی نہیں، مگر تمہیں بات الگ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس بار وہ اپنے دل کے چاہنے پر یہ رشتہ جوڑنا چاہ رہے ہوں۔ وہ دھیرے سے کہتے ہوئے، ریبا کی آواز آخری جملے پر مزید دھیمی ہوئی۔ حریم ایک دم سے چونک کر اسے دیکھنے لگی، وہ اپنی بات مکمل کر رہی تھی۔ میں اس بارے میں زیادہ نہیں جانتی ہوں حریم، مگر میں تمہیں یقین دلاتی ہوں کہ سالار بھائی اپنے فیصلے نبھانے والے شخص ہیں، تمہیں ان کے ساتھ کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم مجھے صرف یقین دلا سکتی ہو، کوئی ضمانت نہیں دے سکتی، کوئی بھی نہیں دے سکتا۔ اسے جاتے ہوئے دیکھتے اس نے یہ سیاست سے سوچا تھا۔ اتوار کی ایک سہانی سی شام میں حریم کو ہمیشہ کے لیے سالار کے نام کر دیا گیا تھا۔ وہیں اگلے مہینے رخصتی کی ڈیٹ بھی فکس کر دی گئی تھی، مگر اس بار کسی نے کوئی نعرہ اعتراض بلند کرنے کی زحمت نہیں کی تھی۔ جب سب کچھ پہلے سے ہو چکا تھا تو وہ ویلا کرنے سے کیا حاصل؟ فرحات تو پہلے ہی ایک جانب جا چکا تھا، اس کا شادی میں شریک ہونے کا کبھی کوئی ارادہ نہیں تھا۔ آفس میں اس کا ٹرانسفر آرڈر آ چکے تھے، اگلے ہفتے اسے لاہور میں اپنی کمپنی برانچ میں
میں رپورٹ کرنی تھی اس ٹرانسفر کے لیے۔ اس نے تبھی سے کوششیں شروع کر دی تھی جب دل کے ساتھ اس کی انا بھی مجروح ہوئی تھی۔ یہاں سے وہ جانا چاہتا تھا اور اب تو اسے ایک اور جواز مل گیا تھا۔ وہ چاہتا تھا یہ ٹھیک نہیں تھا، مگر ٹھیک تو وہ بھی نہیں تھا کہ جب دوبارہ اس کی ذات کی نفی کی گئی تھی، جب اس کی رائے کی کوئی اہمیت ہی نہیں تھی، تو چاہے وہ شادی میں شریک ہوتا یا نہ ہوتا کیا فرق پڑتا تھا۔ اس نے ابھی تک اس بارے میں کسی کو کچھ بتایا بھی نہیں تھا۔ خالی الجھنی سی کیفیت میں سب کے مسکراتے چہرے دیکھتے ہوئے وہ کرسی کی پشت ٹیک لگائے بیٹھا تھا جب ایک مانوس دل فریب سی مہک اس کی سانسوں میں اترتے ہوئے وہ چونکنے پر مجبور ہوا۔ وہ اس کے سامنے ذرا سی جھک کر گولڈ ڈرنک کو گلاس رکھ رہی تھی۔ سبز رنگ کے نفیس سے لباس میں اس نے اس کے دلکش سراپے کی رہانیوں کو مزید اجاگر کر دیا تھا۔ وہ کھلے بالوں کے ساتھ وہ شانوں سے نکلتا آنچل سنبھالتے سیدھی ہوئی تو فرحاد کی نظریں اس کی زلفوں کے بیچوں ختم میں الجھتی اس کی نظروں سے جا ٹکرائی۔ ایک بے اختیار سا تاثر تھا جس پر بند کر وہ سانس تک لینا بھول گیا تھا۔ کتنے ہی لمحے سرک گئے تھے، اچانک ہی اطراف میں گونجتی کسی تیز آواز سے اس کے اعصاب پر مرتش ہوئے تھے۔ اسے دفتن ہی نظروں کا زاویہ بدلا اور اگلے ہی پل وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ بنا اس کی طرف دیکھے وہ جس تیزی سے وہاں سے نکلا تھا، پیچھے کھڑی اریبہ کو اپنا آپ خردار تار کی بارک میں جکڑا ہوا محسوس ہوا تھا۔ فرحاد وہ اپنی گاڑی کا ہر لاک کھول رہا تھا۔ سرار کی آواز پر پلٹ کر دیکھا، اسی طرف آتا دکھائی دیا۔ کیا حال ہے؟ دکھائی ہی نہیں دیتے آج کل؟ اس تمہیدی جملے سے بات کو آغاز کرتے ہوئے اس کا انداز کافی دوستانہ تھا۔ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ پھنسائے ہوئے فریاد ایک گہری نگاہ اس کے چہرے پر ڈالی۔ اتنا تناؤ ان کے درمیان تب بھی نہیں آیا تھا جب سرار نے فارغ سے شادی چنکار کیا تھا۔ ٹھیک ہوں، تم سناؤ؟ وہ چاہ کر بھی اپنی لہجے میں پہلے ہی کسی گرمجوشی نہیں لا پایا، حالانکہ اب تو بہنوئی ہونے کے ناطے وہ اس کا حقدار بھی تھے۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے، کیا ہم باہر کہیں چل کر بیٹھ سکتے ہیں؟ پلٹ کر ایک نظر گھر پر ڈالتے ہوئے وہ اس سے مخاطب ہوا تھا۔ اسے کچھ حیرت ہوئی، کندھے جھٹکتے ہوئے سر ہلا کر گاڑی میں بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود بھی آ کر ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی تھی۔ تو تم خوش نہیں ہو؟ کیفے میں اس کے سامنے بیٹھتے ہی سرار نے بڑی سنجیدگی سے سوال کیا۔ فرحاد کی نظریں ٹیبل پر تھیں۔ اس کی بات پر اس نے پہلو بدلا۔ تمہیں اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے جب کسی اور کو نہیں پڑا، تو تمہیں کیا ایسا لگتا ہے کہ تمہاری ناراضگی سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا؟ جہاں تک میں دیکھ رہا ہوں تو نہیں۔ وہ صاف کوئی سے بولا۔ تمہیں اس سے کیا اعتراض ہے؟ خوش تو تم بھی نہیں تھے مگر نکاح کر لیا۔ فرحاد کے طنزیہ لہجے پر اس کی کشادہ پیشانی پر کئی بل پڑ گئے۔ تم سے کس نے کہا کہ میں خوش نہیں ہوں؟ سینے پر ہاتھ باندھتے ہوئے سرار کا لہجہ انتہائی سنجیدہ تھا۔ اگر اس رشتے میں میری مرضی شامل نہ ہوتی تو در حقیقت مجھے تمہاری لا تعلقی سے کوئی غرض نہیں تھا۔ جیسے کہ تم نے کہا، میں دوسری بار بھی انکار کر سکتا ہوں۔ کچھ باتیں ایسی ہیں جن کی وضاحت دینا مشکل ہے۔ تم سمجھ لو، میرا پہلا اٹھایا قدم بھی ایسا ہی ہے، ایک بے وقوفی جس کی توضیح دوسرے کو تو کیا میں خود بھی نہیں دے سکتا۔ وہ ٹھہر کر بول رہا تھا۔ اس کے پہلے فرحاد کو یقین دلانا ضروری تھا۔ ان کے دونوں کے مابین جو رشتہ بن گیا تھا وہ اتنا نازک تھا کہ ذرا سی غلط فہمی بھی برداشت کرنے کا متحمل نہیں تھی۔ تو تم حریم سے شادی اپنی پہلی غلطی کے ازالے کے طور پر کر رہے ہو؟ فرحاد کا لہجہ چپتا ہوا تھا۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ سرار نے اس کی نظروں کی بے یقینی محسوس کر لی۔ میں نے کہا نا، میرے لیے اس کی وضاحت دینا مشکل ہے۔ ہمیں پچھلی باتوں کو بھول کر آگے کا سوچنا چاہیے۔ میں نے حریم سے نکاح کیا ہے۔ میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ میں اسے کبھی بھی کوئی تکلیف نہیں ہونے دوں گا، اور میں تمہیں اس بات کا بھی یقین دلاتا ہوں کہ ایسا میں نے صرف اور صرف اپنی مرضی اور خوشی سے کیا ہے۔ میرے اس فیصلے میں کسی کی بھی کوئی زبردستی شامل نہیں ہے۔ تو تم جو چاہے کہتے رہو، مگر میں یہ کہتے ہوئے کوئی چیز محسوس نہیں کرتا کہ میں اس رشتے سے، اس شادی سے بالکل بھی خوش نہیں ہوں، اور نہ کبھی ہو سکتا۔ میں خوش فہمیاں پالنے والا انسان نہیں ہوں، اس لیے مجھے اس بات میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ جسے تم اب اپنی مرضی، اپنی خوشی قرار دے رہے ہو، کچھ ہی دنوں بعد اسے اپنی بے وقوفی اور گردانے لگو، اور جسے تم نے اب اپنی بے وقوفی کہا ہے، میرے نزدیک وہی تمہارا صحیح فیصلہ تھا، جس پر تم ابھی قائم رہتے تو بہتر ہوتا۔ سرار نے بات چھیڑی تھی اور فرحاد نے اسے اختتام تک پہنچایا تھا، بنا کسی رعایت کے دو ٹوک اور صاف لہجے میں۔ تھوڑی سہلاتے ہوئے سرار کے چہرے پر پھیکی سی مسکراہٹ ٹھہری۔ ٹھیک ہے، میں شاید اس صورتحال میں تمہیں اپنا یقین نہیں دلا سکتا۔ میرے الفاظ ہی میری ضمانت ہے، اور میں کیا کہوں، یہ اب تمہیں آنے والے وقت خود بتا دے گا۔ یقیناً، استزادہ سے ہنس کہتے ہوئے فرحاد اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ کھڑکی کے پاس پڑے کاغذ پر نیم دراز وہ دھیرے دھیرے ٹانگیں ہلا رہی تھی اور قریبی کارپیٹ پر بیٹھی پیروں کا مساج کرتی حریم اسے 5ویں بار ٹوکا تھا۔ کیا کر رہی ہو یار، مت کرو۔ کاؤنٹر سے ٹیک لگایا، اس کی کوفت کی وجہ نمایاں تھی۔ مسئلہ کیا ہے تمہارا؟ تندی سے کہتے ہوئے حریم نے ایک نظر اس کے چہرے پر ڈالی۔ چہرے کی طرف میں بکھری لٹوں سے کھیلتے ہوئے اریبہ اپنی سوچوں میں اس قدر گم تھی کہ اس کا سوال بھی نہیں سنا۔ اریبہ اس بار اس کا پکار میں تنبیہ تھی۔ کیا ہوا ہے؟ کچھ نہیں، وہ پہلی بار چونکی۔ پھر ایسے کیوں بیٹھی ہو گم سم سی؟ بس دل چاہ رہا ہے، وہ سادگی سے بولی۔ چھوڑو، یہ بتاؤ تم نے کلر سلیکٹ کیا؟ سیدھی
सीधे होकर बैठते हुए उसने बात की थी। हाँ कहाँ यार। हरीम के चेहरे पर बेजारी बिखर गई थी। फारिया कहती है रेड कलर ठीक रहेगा, मगर वो इतना कॉमन है, तुम बताओ ना मैं क्या करूँ। वो इससे मशवरा मांगने लगी। आजकल ब्राइडल ड्रेस का कलर उसके लिए मसला बना हुआ था। मेरे ख्याल में भी रेड ही ठीक रहेगा। आगे तुम्हारी मर्जी। वो अपने राय देकर खड़ी हो गई। अरीबा, हरीम ने क्या कुछ सोचकर उसे पकड़ा। हूँ दरवाजे के बाहर तरफ पड़ते हुए पलट कर उसे देखने, तुमने भाई से बात की? उसे न जाने ये पूछने का क्यों ख्याल है। अरीबा अपनी जगह साख्त हो गई। नहीं, उसकी आवाज़ धीमी हुई। क्यों? हरीम ने उसकी आंखों में भरी नमी बगौर देखा। दिल नहीं चाहा, उन्हें वक़्त नहीं मिला, हिम्मत नहीं हुई। अब इसमें जो भी वजह तुम्हारे दिल को लगे वही समझ लो। पलटते हुए उसने दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखा। जानती हो अरीबा, मैंने फ़ैसला किया और मुतमिन हो गई। नतीजा कैसा भी हो, वो दो राहें पर खड़े रहने से कोई एक रास्ता चुन लेना बेहतर होता है। तुम तो मुस्तकबिल खसारे में हो। कोई फ़ैसला करो, नताज देखो और ख़ुद को इस अजीज़ से निजात दिलाओ। मुसलसल इस तरह तुम्हें ख़त्म कर रहा है। वो तफक्कर भरी संजीदगी से कह रही थी। अरीबा ने मुड़कर देखे बगैर ही सर हिलाया। कोशिश करूँगी। आंसू में रुखसारों पर फिसलने से पहले ही सख्ती से आंखों को रगड़ कर बाहर निकल आई थी। अरीबा, कहाँ हो तुम? कब से आवाज़ें दे रही हूँ, कुछ होश है उन्हें कि नहीं? शादी में इतने कम दिन बचे हैं, ढेर खरीदारी करनी है और तुम लोगों को तो जैसे कि कोई फ़िक्र ही नहीं है। लॉन्च में आते ही अम्मी को उसे देखकर काम याद आ गई। चची भी पास ही बैठी थी और ज़र्क बर्क चमकीले मलबूसात बिखरे पड़े थे और वो पेशानी से हिलाते हुए थके थके अंदाज में उन्हें देखने लगी। किसके साथ जाएंगे? घर पर कोई भी नहीं है। आपने पहले बता दिया होता तो अदी को रोक लेती। वो बेसारी की हदों पर थी। अरे क्यों नहीं है, फरहाद तो घर पर ही है, मैं चाहकर उसे कह देती हूँ, वो ले जाएगा। चची ने सुनते ही मसले का हल निकाला था। अरीबा ने जज्बत होकर उनकी सूरत देखी। रहने थे चची, कल चले जाएंगे। कल भी जाना पड़ेगा, ये शादी की खरीदारी कोई एक दिन में मुकम्मल नहीं हो जाती। तुम जाकर तैयार हो जाओ, मैं फरहाद से कह देती हूँ। चची हकमी अंदाज में कहती हुई उठ खड़ी हुई, होंठ भेज कर रह गई। अरीबा, यहाँ आओ। अम्मी ने बगौर उसका अंदाज देखा था। अरीबा आकर उनके करीब बैठ। क्या हुआ है? तबीयत ठीक नहीं है? वो कई दिनों से उलझा हुआ महसूस कर रही थी। भाई की शादी का कोई जोश और खरोश, कोई खुशी दिखाई नहीं दे रही थी उसके चेहरे पर। नहीं ठीक हूँ, क्या होना है? वो सर को झुकाए उंगलियां चचकाने लगी। फिर इतनी बुझी क्यों रहने लगी? उन्होंने प्यार से पूछा था। वहम है आपका? कुछ नहीं हुआ मुझे। उसने बहुत मुश्किल दिल को संभाला जो अम्मी के हमदर्दाना लहजे पर फिर से भर आया था। वो चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर चलाया था। ठीक है नफीसा, उस शादी में तुम्हारी और फरहाद की मंगनी का भी सोच रहे हैं? नफीस, मैंने उनसे कह दिया कि शादी के लिए उन्हें थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। मैं अपनी बेटी को इतनी जल्दी विदा नहीं कर सकती। वो प्यार से उसके बाल सहला रही थी और अरीबा उनके इंकशाफ पर लरसते वजूद के साथ आंखों में बेयकीनी लिए रियक तक उन्हें देख रही थी। तो क्या फरहाद मान गया? उसकी नाराज़ी महज एक दिखावा थी? क्या वो भी इतनी ही शिद्दत से उसका मुंतज़िर था? उसे इनसे पूछने की मोहलत ही नहीं मिली, क्योंकि इस वक्त चची चली आई थी और हमरा वो भी था। ब्लैक पैंट और ग्रे कलर की शर्ट में कफ सरा उसे फोल्ड किए वो सामने के सोफे पर गिर सा गया था। कौन कौन जा रहा है? आंखों में इस्तराब की अजीब सी कैफियत थी। अपने घने बालों में उंगलियां फेरते हुए उसने बिना किसी को मुखातिब के पूछा था। हरीम और अरीबा ही जाएंगी? उठो भी अरीबा, जाकर हरीम को बुला लाओ। तुम अभी तक यहीं बैठी हो? चची ने उसे हनूस बैठा देखकर कदरे दुपटा था। वो सोच रही थी फरहाद कोई बहाना न बनाकर उचाने से इनकार कर सकता है, मगर वो कितने आराम से मान गया था। उसका दिल फिर से खुशफहम हो चला। मैं 2 घंटे से ज़्यादा टाइम नहीं दे पाऊँगा, मुझे एक ज़रूरी काम है, उससे किसी से मिलने भी जाना है। वो उसकी तरफ देख कर बात करना छोड़ चुका था। बात नहीं, अपने सेल स्क्रीन पर नजरें जमाए उसने ये बात किससे कही थी? काश मैं भी तुम्हें इस तरह नज़रअंदाज कर पाती जिस तरह तुम मुझे करते हो। दिल भर में भरता धुआं आंखों तक पहुंचता था। वो बेख्तियार अपनी जगह से उठ खड़ी हुई थी और फिर उसी दिन उसे अपना हर सवाल का जवाब मिल गया। तब शॉपिंग के दौरान उससे मुसलसल फरहाद के सपाट चेहरे और सर्द रवैये से अपना हर एक एहसास जमता महसूस किया था। वो जान गई थी फरहाद बेखबर, मगर उसे जितनी तसल्ली ज़रूर थी कि वो गानगी बढ़ सकता है, नाराज़गी जता सकता है, मगर सालों से हुए इस तयशुदा अहद को, कलब से जुड़े इस रिश्ते को नहीं तोड़ सकता। वो इस वक्त फ़ोन पर हैदर से अपनी रिहाइश के सिलसिले में बात कर रहा था। हैदर उसका बेहतरीन दोस्त था और इसी ने लाहौर में उसे अपने साथ अपार्टमेंट शेयर करने की ऑफ़र की थी। उसे कुछ दिनों तक चले जाना था, मगर वो परेशान था कि अभी तक घर में कुछ बताया नहीं पाया था और हैदर से बात करके वो अब्बू के पास आने का सोच रहा था कि अम्मी खुद चले हैं। अब हैरान ज़रूर हुआ, मगर जाहिर नहीं किया। फारिग हो तो कुछ बात करनी है तुमसे, उन्होंने छोड़ते हुए कहा था। बोले? वो उनके सामने अब बैठा। शादी में कुछ ही दिन बचे हैं, सोचा पहले से तुम्हें बता दूं, कहीं ऐन वक्त पर कोई फसाद ना खड़ा कर दो। तुम्हें अगर तुम्हारे उखड़े मजाज से तो मैं वैसे ही आजिज़ हूँ। उन्होंने बात जिस अंदाज में शुरू की थी उसके लबों
اس کے لبوں پہ ہلکی سی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ ڈانٹنے آئی ہے مجھے؟ نہیں بھائی، انہوں نے سر ہلایا۔ تمہارے ابو چاہ رہے ہیں شادی میں تمہاری منگنی کی رسم بھی ادا کر دی جائے، یہی کہنے آئی تھی؟ کس کے ساتھ؟ اس کے لبوں کی مسکراہٹ یکلت غائب ہوئی۔ سپاٹ لہجے میں پوچھتے ہوئے چہرہ بے پناہ سنجیدگی چھا گئی تھی۔ حد کر دی فرحاد، یہ بھی کوئی پوچھنے والا سوال ہے؟ اریبہ سے اور کس سے؟ تحیر اور غصے سے کہتے ہوئے وہ بری طرح بگڑ گئی۔ وہ فوراً اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تو جا کر کہہ دے ابو سے میں بیٹا ہوں، ان کا بیٹی نہیں ہوں، میری زندگی کا فیصلہ وہ اپنے ہاتھ میں نہ لیں۔ اس کا لہجہ بے حد سرد تھا۔ انہوں نے بوکھلا کر اس کی صورت دیکھی۔ کیا مطلب ہے فریاد، کیا کہہ رہے ہو؟ میں اریبہ سے منگنی کرنا چاہتا ہوں، نہ شادی، یہ ہے میرا مطلب۔ اس نے ایک لفظ پر زور دیا تھا۔ ابو نے حریم کا رشتہ کرتے ہوئے مجھ سے نہیں پوچھا، اگر پوچھتے تو میں اسی وقت انہیں بتا دیتا۔ میری بہن وہاں جا رہی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ان کی بیٹی کو بھی بہو بنا کر لے آئیں۔ میں ادلے بدلے کی شادی کے سخت خلاف ہوں، اس لیے اب آپ میری طرف سے یہ رشتہ ختم سمجھیں۔ اس نے اپنا فیصلہ سنایا اور ان کے جسم سے جیسے جان ہی نکل گئی تھی۔ فرحاد، تمہیں تو اندازہ بھی ہے تم کیا کہہ رہے ہو؟ تم نے یہ سوچ بھی کیسے لیا کہ حریم کا رشتہ ابھی ہوا ہے؟ تمہاری بات سالوں پہلے طے ہو چکی ہے۔ انہوں نے جیسے اسے یاد دلانا چاہا تو یہ آپ کو سوچنا دیتا، نہ کرتے حریم کا رشتہ قائم رہنے دیتے اس سے پہلے رشتے کو۔ ہر بار ہر فیصلہ آپ لوگوں کی مرضی کے مطابق نہیں ہو سکتا۔ تو اب تم ہمیں یوں سزا دو گے؟ وہ بے یقینی سے سر تھام کر بیٹھ گئی۔ سزا کیسی امی؟ کیا اب میں اپنی زندگی کا کوئی فیصلہ کرنے کا حق بھی نہیں رکھتا؟ وہ دھیمے سے کہتا ان کے قدموں میں آ بیٹھا۔ تمہارے ابو تو فارغ کا رشتہ بھی سرار سے کرنے والے تھے، تب تو تم نے یہ ادلے بدلے والی بات نہیں نکالی تھی۔ انہیں جیسے اچانک یاد آیا تو تلخ لہجے میں پوچھا، پہلی بات تو یہ کہ تایا جی نے صرف ابو سے بات کی تھی، اور ابو نے اس وقت مجھے اتنا ہی لا علم رکھا تھا جتنا کہ اب رکھا، اور جب مجھے پتہ چلا تو اس سے پہلے کہ میں کوئی اعتراض کرتا سرار میری بہن کو ریجیکٹ کر کے چلا گیا تھا۔ اس کے لہجے میں عجیب سی کاٹ اتری تھی۔ وہ شدت ہو کر اسے دیکھ رہی تھی۔ تو تم بدلے لے رہے ہو؟ کیسا بدلہ؟ میں نے کہا نا، میں وٹا سٹا نہیں چاہتا، بس اتنی سی بات ہے۔ وہ سر جھٹکتے ہوئے بولا، یہ اتنی سی بات نہیں ہے فرحاد، یہ بہت بڑی بات ہے۔ کیسے بتاؤں گی میں انہیں جا کر؟ کتنا بڑا طوفان اٹھے گا۔ مت کرو بیٹا، اتنے سخت مت بنو، یہ غصہ، یہ ضد انسان کو تباہ کر دیتا۔ وہ منٹ بھر لہجے میں گویا تھی۔ حریبہ بہت اچھی ہے امی، اس سے کوئی بھی اچھا لڑکا مل سکے گا۔ وہ لوگ خفا تو ہو سکتے ہیں مگر کنارہ کش نہیں۔ ہم بھی نہیں ہوتے ہوئے تھے، ہم نے تو خوشی دوسری بیٹی بھی پیش کر دی۔ ہماری اس اعلیٰ ظرفی کی وہ اتنی قدر تو کر ہی سکتے ہیں۔ اس کی بھاری لہجے میں تلخی بھی تھی، طنز بھی تھا اور تعصب بھی تھا۔ تمہارے ابو تمہیں کبھی معاف نہیں کریں گے۔ امی سے اسے خبردار کرنا چاہ رہی تھی، کر دیں گے۔ جب اریبہ کی شادی کسی اچھی جگہ ہو جائے گی تو سب لوگ سب کچھ بھول جائیں گے۔ دانت پر دانت چبائیں اس کا اندرونی انتشار جیسے اسے توڑنے کے در پہ تھا۔ کم پٹیاں سہلاتے وہ کھڑکی میں آ کھڑا ہوا۔ تف ہے تم پر فرحاد احمد، جس پر کسی غیر کی نظر بھی گوارا نہیں تھی، اسے خود ہی کسی اور کے حوالے کرنے کی بات کرے ہو؟ کیا یہی ہے تمہارا نام نہاد غیرت؟ اس کا ضمیر اس پر کہکہا لگایا تھا، دل نے کسی کونے میں منہ چھپا لیا تھا۔ میرا ٹرانسفر لاہور ہو گیا، اگلے ہفتے تک میں وہاں چلا جاؤں گا۔ قدرے توقف سے اس نے انہیں اطلاع دی تھی۔ وہ ایک بار پھر حیران ہو کر اس کی صورت تکنے پر مجبور ہو گئی۔ میں آپ لوگوں کو پہلے بتانا چاہتا تھا مگر موقع نہیں ملا۔ میری رہائش کا بندوبست بھی ہو گیا ہے، ہفتے کو میری روانگی ہے۔ بے تاثر لہجے میں بتا رہا تھا۔ اب بھی بتانے کی کیا ضرورت تھی؟ فرحاد جا کر اطلاع دے دیتے۔ وہ بے پناہ صدمے میں آئی تھی۔ اس نے نظریں چرائی۔ کہا نا، موقع نہیں ملا، بتانا ہی نہیں چاہتے تھے۔ ہمیں کس بات کی سزا دے رہے ہو فرحاد؟ آخر کوئی وجہ بھی تو ہو۔ ہمارا نہیں تو اپنی بہن کا ہی کچھ خیال کر لیا ہوتا۔ میں شادی پر آنے کی کوشش کروں گا۔ اس کے کھوکھلے لہجے میں کہے گئے جھوٹے بہانے پر وہ کچھ نہیں کہہ پائی۔ حریم سے تو تم خود بات کرو گے اور اپنے باپ کو بھی خود ہی بتاؤ گے، اپنا انکار، اپنا اعتراض، اپنا جانا اور جانے کی وجہ بھی۔ اور ناراض سے لہجے میں قطعی انداز اپناتے ہوئے وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ فرحاد انہیں دیکھ کر رہ گیا۔ گھر میں طوفان نہیں آیا تھا بلکہ سب کے حواس و اعصاب سکتے میں آ گئے تھے۔ برہمی اور ناراضگی تو دور، کوئی احتجاج کا ایک لفظ تک نہیں کہہ پایا تھا۔ فرحاد نے اس کی گنجائش ہی نہیں چھوڑی تھی۔ اس نے اپنا انکار، اپنا موقف کچھ ایسے بیان کیا تھا کہ اس کے لبوں پر قفل پڑ گئے تھے، اور سب کے لبوں پر قفل پڑ گئے تھے۔ اور جب ابو نے کچھ کہنے کی کوشش کی تو تایا جی نے ہاتھ اٹھا کر انہیں روک دیا۔ نہیں واسطے، اگر فرحاد یہ رشتہ نہیں چاہتا تو ہم زبردستی نہیں کریں گے۔ کمال ہے، آپ بھی ایسا سوچ سکتے ہیں؟ کب سے خاموشی بیٹھے سالار نے اندر ہی اندر کھوکھلتے تلخ نگاہ ان پر ڈالی۔ لیکن بھائی، وٹا سٹا غیروں میں مسئلہ بنتا ہے، اپنوں میں نہیں، بلکہ ہمارے ذہنوں میں تو دور دور تک ایسی کوئی بات بھی نہیں تھی۔ وہ سخت شرمندہ تھے۔ وہ چاروں ہی اس وقت اسٹڈی روم میں بیٹھے تھے۔ تایا نے فرحاد کے انکار کا پتہ چلتے ہی اس پر روبرو بات کرنے کا فیصلہ کیا تھا، مگر پچھلے 1 گھنٹے سے جاری ان کی اس بات چیت کا کوئی نتیجہ نہیں نکل سکا تھا۔ میرے ذہن میں تھی اور میں نے اس لیے آپ کو حریم کا رشتہ کرنے سے منع کیا تھا۔ فرحاد نے واضح الفاظ میں بتایا۔ ان کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزر گیا۔ سالار بے اختیار اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اتنا تو وہ اب تک سمجھ ہی چکا تھا کہ فرحاد یہ سب رد عمل کے
کے طور پر کر رہا ہے، اور اب اس نے خود ہی اس بات کا اعتراف بھی کر لیا ہے۔ فرحاد مسرتاً بھی جھوٹ کا سہارا لینے کا قائل نہیں تھا۔ بابا کے ستے ہوئے چہرے پر ایک نظر ڈال کر وہ تیزی سے باہر نکل آیا تھا۔ شدید دکھ اور بے بسی سے اس کو کارواں سے لگ رہا تھا۔ فرحاد نے پینترا اس ایسے وقت میں بدلا تھا جب شادی بالکل سر پر آئی تھی اور اس کے ہاتھ بند گئے تھے۔ اگر وہ پہلے سے ذرا سا اشارہ بھی کر دیتا تو سالار نتائج کی پرواہ کیے بغیر خود ہی اس رشتے سے انکار کر دیتا۔ اس اندازہ تک تھا کہ قلبی تعلق نہ بھی ہو تو بھی مدتوں سے طے اس رشتے نے اریبہ کے ذہن و دل پر انمٹ نقوش چھوڑے ہوں گے۔ اس کی تکلیف کا عالم کیا ہوگا؟ وہ کسی ذہنی اذیت سے گزر رہی ہوگی۔ اس کے لیے یہی سوچ سہان روح تھی۔ اس وقت بے صبری سے نکل کر وہ اس کے پاس آنے کا سوچ رہا تھا کہ حریم اس کے کمرے کی طرف بڑھتا دیکھ کر اپنی جگہ رک گیا۔ جب سے شادی کے دن قریب آئے تھے وہ اس کے سامنے آنے سے کترانے لگی تھی۔ اب بھی نہ جانے کتنے دنوں بعد ان کا آمنا سامنا ہوا تھا۔ ٹیپنگ کلر کے لباس میں اس کے گلابی روپ پر اس مزاح کا رنگ نمایاں تھا۔ وہ اسے دیکھ کر کچھ حیران سی نظر آئی، مگر اگلے ہی پل نظروں کا زاویہ بدلتے ہوئے وہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گئی اور سالار ایک گہری سانس بھرتا پھر سے پلٹ گیا۔ تو یہ تھا آج کے ناول کے پارٹ کا اینڈ۔ ہم اس ناول کے نیکسٹ پارٹ پڑھیں گے جو ہوگا اس کا لاسٹ پارٹ کل۔ اور جس نے ابھی تک میرا چینل لائک سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی لائک سبسکرائب میرا چینل، اور جس کو یہ ناول پسند آیا کمنٹ باکس میں ضرور بتائے گا۔ جس نے ابھی تک میرا اور آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل اس ناول کے لاسٹ پارٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔